बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मेरे दोस्तों, ईद उल अजहा यानी कि बकरीद के दिन हलाल जानवर की कुर्बानी करना अल्लाह ताला का सबसे महबूब और सबसे पसंदीदा अमल है। दुनिया भर के मुसलमान बकरीद के मौके पर जानवर खरीदते हैं और उसकी कुर्बानी करते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको कुर्बानी के इस बकरे का एक सच्चा वाक़या बताने वाले हैं, जो कुर्बानी के डर से फूट फूट कर रोने लगा। लेकिन फिर अल्लाह तबारक व तआला का ऐसा क्या मौजज़ा हुआ जिसे देखकर बकरे का मालिक भी हैरान रह गया। और यही नहीं, इस पूरे वाक़ये को सुनकर यकीनन आपके भी आंखों में आंसू आ जाएंगे। इसलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखिएगा और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए मेरे दोस्तों, शुरू करते हैं। मेरे दोस्तों, एक शख्स ने अपने ख्वाब में देखा कि उसका कुर्बानी का बकरा जन्नत में टहल रहा है और उछल कूद करके खेल रहा है। ये देखकर उस शख्स ने पूछा कि ए बकरे, तू तो कुर्बानी के वक्त में फूट फूट कर रो रहा था, तू तो कुर्बानी के नाम से डर रहा था, फिर तेरे साथ में ऐसा क्या मामला हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला ने तुझे जन्नत में दाखिल कर दिया है। तो ये सुनकर उस बकरे ने अपनी पूरी कहानी कुछ यूं बताई। उस बकरे ने बताया कि एक घर में मुझे बड़े ही प्यार से पाला गया था। मैं अपने मालिक के पास में बहुत ही छोटी उम्र में आ गया था। मेरा मालिक बहुत अच्छा था, वो जानवरों से बहुत मोहब्बत किया करता था, इसलिए वो हर वक्त मेरा ख्याल रखता, मेरी अच्छी तरह से देखभाल करता। फिर जब मैं थोड़ा बड़ा हो गया तो सुबह सवेरे में खुद ही घूमने फिरने के लिए निकल जाता। थोड़ी ही दूर पर मेरी बहुत सारी दोस्त थी, मैं जाकर उनसे मिल लेता और खुश रहता। मैं अपने मालिक के घर में अच्छा खाना खाकर बहुत सेहतमंद हो गया था। मैं अक्सर ये सोचता था कि ये इंसान कितने प्यारे होते हैं जो हम जानवरों से कितना प्यार करते हैं। हालांकि मेरा मालिक बहुत ज़्यादा गरीब था, वो अपनी आमदनी से मुश्किल से अपना गुजारा कर पा रहा था। मैं कई दिनों से ये देख रहा था कि मेरा मालिक बहुत परेशान है। उसकी नज़र जब भी मुझ पर पड़ती तो वो उदास हो जाता था। खैर, फिर अगली सुबह में मैं अपने मामूल के मुताबिक कुछ ही दूर रहने वाली मैं अपने दोस्तों से मिलने गया। वहाँ पर मुझे बहुत कम तादाद में मुझे अपने दोस्त खड़ी मिली। ये देखकर मैंने अपने एक दोस्त से पूछा कि आज सब के सब कहाँ चले गए हैं। तो इस पर उसने मुझे एक ऐसी बात बताई कि जिसे सुनकर मैं फूट फूट कर रोने लगा, क्योंकि ऐसी बात मैंने पहले कभी नहीं सुनी थी। मेरी उस दोस्त ने मुझे बताया कि कुछ ही दिनों के बाद में बकरीद का त्यौहार आने वाला है, जिसमें मुसलमान अल्लाह के हुक्म से हम जानवरों की कुर्बानी करते हैं, यानी कि हमें अल्लाह के राह में कुर्बान करते हैं, जिनमें भेड़, बकरा, बकरी, ऊँट और बैल शामिल होते हैं। इसलिए अब हम सब भी इसी इंतजार में हैं, न जाने कब कोई आ जाए और हमें अपने साथ में खरीद कर ले जाए और हम अपनी जिंदगी की बाजी हार जाएं, इसलिए कि हम अपने अल्लाह के राह में कुर्बान हो रहे हैं। मैं ये सब सुनकर एकदम से हैरान रह गया और फूट फूट कर रोने लगा। लेकिन फिर धीरे धीरे मुझे सब बातें समझ में आ गई कि मेरे सारे दोस्त सुन्नते इब्राहिमी को जिंदा रखना चाहते हैं, इसलिए वो खुशी खुशी अल्लाह के राह में कुर्बान हो जाते हैं। और अब मुझे अपने मालिक के उदास होने की वजह भी समझ आ गई थी, क्योंकि मेरा मालिक मुझे बेचकर अपना कर्जा तो कम कर लेता, लेकिन साथ ही उसे मेरी जुदाई बेचैन कर रही थी। खैर, फिर दिन यूं ही गुजरते रहे, लेकिन अभी तक मुझे खरीदने के लिए मेरे मालिक के पास कोई भी नहीं आया था। आखिरकार मेरे मालिक ने एक दिन फैसला किया कि वो मुझे बकरा मंडी ले जाकर बेच देगा। इसलिए फिर अगली सुबह में मेरे मालिक ने मेरे गले में एक रस्सी डाली और मुझे पकड़कर शहर के बकरा मंडी में ले गया। बकरा मंडी में मैंने देखा कि न जाने वहाँ पर कहाँ से और कितने सारे छोटे बड़े जानवर लाए गए थे, और साथ ही वहाँ पर बकरे खरीदने वालों का बहुत ज्यादा भीड़ था। मेरे मालिक ने मेरे सफेद जिस्म पर मेहंदी लगाई थी ताकि मैं खूबसूरत नजर आऊं और मैं जल्दी ही आसानी से और ज्यादा कीमत में बिक जाऊं। फिर शाम का वक्त आया, इतने में ही एक बड़ी उम्र का आदमी अपने दो छोटे छोटे बच्चों के साथ मेरे पास आया और मेरा मुंह खोलकर मेरे दांतों को देखने लगा। फिर उसने मेरे मालिक से मेरी कीमत पूछी। वो आदमी अपने लिबास से अमीर घर का लग रहा था, इसलिए कीमत को सुनकर उसने फौरन ही मुझे पसंद कर लिया। इसके बाद मेरे मालिक ने कीमत लेकर मेरी रस्सी उसको पकड़ा दी। वो मेरी पीठ को सहलाने लगा। मैं समझ गया था कि अब मुझे किसी और के घर में जाना है, अब मेरा कोई और ही मालिक होगा। मैं चुपके चुपके अपने मालिक को देख रहा था, जिसने मुझे बचपन से पाला था।
اس کی آنکھوں میں آنسو تھے، لیکن آج اس نے اپنی مجبوری کی وجہ سے مجھے بیچ دیا تھا۔ خیر پھر وہ آدمی مجھے پکڑ کر اپنی گاڑی تک لے گیا اور مجھے اس پر سوار کر لیا۔ تھوڑی دیر سفر کرنے کے بعد میں ایک عالیشان گھر کے سامنے پہنچی، اس کے دروازے پر جا کر رک گئی۔ پھر مجھے وہاں پر گاڑی سے نیچے اتار دیا گیا اور پھر گھر کے اندر لے جا کر مجھے ایک کونے میں باندھ دیا گیا۔ میں نے دیکھا کہ اس گھر کے بچے بہت شرارتی تھے، انہوں نے مجھے ایک پل بھی چین سے بیٹھنے نہیں دیا۔ ان میں سے کوئی تو میرے سینگ کو پکڑ رہا تھا تو کوئی میری ٹانگ کو کھینچ رہا تھا۔ پھر میں نے ایک نظر اٹھا کر ان بچوں کی طرف دیکھا تو مجھے دور ایک بچہ کھڑا ہوا نظر آیا جو بڑی ہی محبت سے میری طرف دیکھ رہا تھا۔ اس نے پھر گھر میں پڑی ہوئی گھاس کو اٹھایا اور لا کر میرے سامنے رکھ دیا اور ساتھ ہی پانی بھی لا کر رکھ دیا۔ یہ دیکھ کر میں نے شکر گزار نظروں سے اس کی طرف دیکھا تو وہ بچہ بھی بہت خوش ہو گیا۔ پھر وہ بچہ میرے پاس آیا اور پیار سے میری کمر کو سہلانے لگا۔ پھر وہ میری رسی کو کھول کر مجھے باہر گھمانے کو لے گیا۔ اب میں جہاں بھی جانا چاہتا تھا وہ میری رسی کو ڈھیلی کر دیتا تھا۔ اسے مجھ سے پیار ہو گیا تھا، اس لیے وہ دن میں کئی بار میرے سامنے آ کر کھڑا ہو جاتا اور مجھ کو دیکھتا رہتا اور ساتھ ہی وہ میری ہر ضرورت کا خیال بھی رکھتا۔ خیر ایسے ہی میرے دن گزرنے لگے، لیکن ساتھ ہی میری قربانی کے دن بھی نزدیک آتے جا رہی تھی۔ مجھے پتا چل گیا تھا کہ اللہ کی راہ میں مجھے بھی قربانی کے لیے چن لیا گیا ہے۔ میں جنت میں جاؤں گا اور پھر وہیں پر ایسے آرام سے اور پھر مزے سے رہوں گا۔ لیکن ساتھ ہی یہ دیکھ کر وہ بچہ جس کا نام حارث تھا وہ مایوس ہوتا جا رہا تھا۔ خیر پھر ایسے ہی کرتے کرتے چاند رات آ گئی۔ حارث نے چاند رات میں اپنے بابا سے اداسی بھری نظروں سے پوچھا، بابا جان کیا بکرا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہمارے پاس میں نہیں رہ سکتا ہے؟ تو یہ سن کر بابا نے حارث کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، بیٹا کل ہم اس بکرے کو اللہ کی راہ میں قربان کر دیں گے جس سے ہمارا اللہ بہت خوش ہوگا۔ اس پر حارث نے حیرانی سے پوچھا، بابا اس میں اللہ کیوں خوش ہوگا؟ تو یہ سن کر بابا نے کہا، بیٹا وہ اس لیے کہ آج سے 4000 سال پہلے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اپنے پیارے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربان کرنے کا حکم ملا تھا تو ایک باپ نے اللہ کی محبت میں اپنے پیارے بیٹے کی گردن پر چھری کو چلانا شروع کر دیا تھا، لیکن اللہ کا حکم ایسا ہوا کہ وہ چھری تو حضرت اسماعیل علیہ السلام کے گلے پر چل رہی تھی، لیکن اس کے جسم سے خون کی ایک بوند بھی نہیں نکل رہی تھی، کیونکہ وہ چھری دراصل حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن پر نہیں بلکہ جنت سے لائی ہوئی ایک خوبصورت دمبے پر چل رہی تھی۔ اس لیے پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ پر وہ دمبا ذبح ہو گیا تھا۔ بیٹا تبھی سے یہ رواج چلی آ رہی ہے کہ دنیا بھر کے مسلمان 10 ذی الحجہ کو حلال جانور کی قربانی اللہ کی راہ میں پیش کر کے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یاد کو تازہ کرتے ہیں۔ یہ سن کر حارث اپنے بابا سے پوچھنے لگا، تو کیا بابا جان ان کا وہ بیٹا قربانی کے نام سے ڈرا نہیں؟ تو بابا نے کہا کہ نہیں بیٹا، وہ ڈرا نہیں بلکہ وہ تو اپنے بابا سے کہنے لگا، بابا جان آپ اللہ کے حکم کو مانے، شیطان چاہے لاکھ کوشش کر لے لیکن آپ شیطان کی باتوں میں مت آنا، بس آپ میرے گلے پر چھری چلا دیں، میں اف تک نہیں کروں گا، اور بابا جان آپ اپنی آنکھوں پر ایک پٹی بھی باندھ لیں، اس لیے کیونکہ آپ کو چھری چلاتے وقت کوئی تکلیف نہ ہو اور مجھے بھی کوئی تکلیف نہ ہو۔ اس کے بعد حارث نے پوچھا، بابا جان کیا ان کے والدہ نے اس کے لیے نہیں روکا؟ تو بابا نے کہا کہ بیٹا وہ کیوں روکتی، یہ تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے اللہ کی خوشی کے لیے اپنے پورے گھر بار کو قربان کر دیا تھا۔ جب بی بی ہاجرہ کو پتا چلا کہ اس کے بیٹے کی قربانی ہونے والی ہے تو یہ دیکھ کر بی بی ہاجرہ نے کہا کہ میں ایک اسماعیل تو کیا، اگر میرے پاس میں 100 اسماعیل بھی ہوتے تو ان سب کو میں خوشی خوشی اللہ کی راہ میں قربان کر دیتی۔ پھر بکرے نے آگے بتایا کہ میں ان کی ان ساری باتوں کو سن رہا تھا، لیکن پھر آخری بات جو اس بچے نے اپنے بابا سے کہی وہ سن کر میں تو خوشی سے اچھل پڑا اور میں چاہنے لگا کہ ابھی میرے گلے پر چھری چل جائے اور میں اللہ کی راہ میں قربان ہو جاؤں۔ بچے کے بابا نے کہا کہ بیٹا اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان ہے کہ تمہاری قربانیوں کا گوشت یا خون اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس میں نہیں پہنچتا ہے بلکہ تمہارا تقوی اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس میں پہنچتا ہے۔ تقوی مطلب اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر اور خوف۔ بس یہ سن کر پھر میں نے یہ طے کر لیا کہ اللہ بس تو قبول کر لینا میری قربانی کو، لیکن ساتھ ہی میں اس بچے کو دیکھ کر اداس ہو رہا تھا کیونکہ اسے مجھ سے محبت ہو گئی تھی، وہ مجھے چاہنے لگا تھا۔ خیر پھر بابا نے کہا کہ بیٹا چلو اب سو جاؤ، صبح بقرعید ہے۔ خیر پھر صبح ہو گئی، سب بچوں نے رنگ برنگے اور خوبصورت لباس پہنے، سب بچے بہت خوش نظر آ رہے تھے۔ آج کسی کو بھی میرا خیال تک نہیں آ رہا تھا، لیکن حارث آج بقرعید کے دن بھی مجھے کھانا پانی دے رہا تھا
آج وہ بہت زیادہ اداس تھا، وہ میرے بارے میں آج بہت جذباتی ہو رہا تھا۔ پھر تھوڑی دیر کے بعد میں سب لوگ عید کی نماز پڑھ کے گھر آئے اور مجھے گھر کے صحن میں ہی ذبح کرنے کا ارادہ بنا لیا۔ اب میرے گلے سے رسی کو نکال دیا گیا تھا، پھر مجھے زمین پر لٹا کر اللہ کی رضا کے لیے مجھے ذبح کیا جانے لگا۔ میں نے اس وقت جسے آخری بار دیکھا وہ حارث تھا، جو مجھے محبت بھری نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ اس کی محبت کو دیکھ کر میں نے اللہ سے دعا کی، اے اللہ ان کی قربانی کو قبول فرما اور ان سے اللہ اس بچے سے ملاقات میری جنت میں ہو، میرا یہ دوست ہمیشہ میرے ساتھ میں رہے۔ پھر میں نے اپنے دل میں یہ وعدہ کیا کہ یا اللہ اس گھر میں ہر سال میرے جیسے کسی دوست کو ضرور بھیجنا تاکہ یہ اس کی اللہ کی راہ میں قربانی کر سکے۔ یا اللہ حارث آج تو ایک چھوٹا بچہ ہے، لیکن مجھے امید ہے کہ جب یہ بڑا ہو جائے گا تو یہ بھی اسی طرح سے میری اور دوستوں کی قربانی کرے گا اور سنت ابراہیمی کو زندہ رکھے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو قربانی کرنے کی توفیق دے تاکہ ہم سب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے قربانی کر سکیں۔ آمین یا رب العالمین۔ تو میرے دوستو آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی، ہم ملتے ہیں پھر کسی نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔